والمساکین اور مسکین. اچھا ڈیفینیشن اکنامک اور معاشی ڈیفینیشن کے حساب سے فقیر اور مسکین ایک ہے. جو مالی تنگی فقیر کی ہے وہی مالی تنگی مسکین کی ہے. مالی حالت دونوں کی ایک ہے, جیب حالت اکنامک سچویشن دونوں کی ایک ہے, دونوں کے اکنامک کرائسس ایک جیسے ہیں. پھر دونوں میں فرق کیا ہے؟ فقیر مانگتا ہے, مسکین مانگتا نہیں. یہ وہ سفید پوش ہے, یہ وہ سفید پوش ہے جو اپنی ایک انا کا لبادہ اوڑے ہے, اور اس کی سفید پوشی کی چادر اس کو ہاتھ پھیلانے پر روک دیتی ہے. اس کی معاشی تنگی اس مانگنے والے فقیر سے شاید زیادہ ہو. اس کی حاجت, اس کی ضرورت, اس کا کرائسس, اس کی ایمرجنسی شاید اس بھیک مانگنے والے فقیر سے بدر چاہا جاتا ہو, لیکن اس کی سفید پوشی کی وہ انا اس کو ہاتھ مانگنے سے روک دیتی ہے. حدیث اس کا فرق بتاتی ہے. آپ نے فرمایا مسکین وہ ہے جو اپنی حاجت بھر مال نہیں پاتا, یعنی اس کے پاس اپنی حاجت کی اپنی ریکوائرمنٹ کا مال نہیں ہے, اور نہ ہی وہ پہچانا جاتا ہے کیونکہ اس نے اپنے اوپر سفید پوشتی کی ایک ردا اوڑھ رکھی ہے نا, چادر اوڑھ رکھی ہے. اپنی حاجت پر مال نہیں پاتا اور پہچانا بھی نہیں جاتا کہ اس کی مدد کی جائے, نہ ہی کھڑا ہو کر وہ لوگوں سے مانگتا ہے. فقیر اور مسکین میں فرق یہ ہے کہ فقیر مانگتا ہے, مسکین لوگوں سے لپٹ کر سوال نہیں کرتا. بس یہی فرق ہے, لیکن معاشی اور معاشیات میں کوئی فرق نہیں.